औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे, आपकी ज़िंदगी के मामलात बेहतर से बेहतरीन गुजर रहे होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं, पाकिस्तान के अंदर 8 फरवरी को इलेक्शन है और इलेक्शन में हमने भरपूर तरीके से इंशाल्लाह पार्टिसिपेट करना है। और इलेक्शन में किस बंदे को हमने चुनना है, कौन सा बंदा जिसको हमें वोट करना चाहिए, किस बंदे को हमें वोट देना चाहिए, उस हवाले से कुरान पाक और उसकी आयत और उस हवाले से आज की मेरी ये वीडियो है। और कुरान पाक की एक आयत जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तमाम लोग खसारे में हैं, तमाम लोग खसारे में हैं सवाए उनके। जब हमने यहाँ पे ये लफ्ज़ सुना कि तमाम लोग खसारे में हैं, तो यकीनन हमें परेशानी होनी चाहिए कि अच्छा, अच्छे काम करने वाले भी और बुरे काम करने वाले भी सारे खसारे में हैं। नमाज पढ़ने वाले जो नमाज नहीं पढ़ते सारे खसारे में हैं, बुराई वाले अच्छाई वाले अच्छे बुरे सारे खसारे में हैं। तो यकीनन हमें इस बात से परेशानी होनी चाहिए। लेकिन अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तमाम लोग खसारे में हैं लेकिन सवाए उनके, इल्लल्लज़ीना आमनू, सवाए उनके जो लोग ईमान लेके आए, इल्लल्लज़ीना आमनू व आमिलुस सालिहाती, वो लोग जो नेक काम करते रहे, वातवस्सौ बिल हक, जो हक पे डटे रहे, वातवस्सौ बिल सब्र, वो लोग जो सब्र करते रहे। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तमाम लोग खसारे में हैं सवाए उनके जो ईमान लेके आए, नेक अमल करते रहे, हक पे डटे रहे और सब्र करते रहे। अब यहाँ पे इस आयत में एक चीज़ जो हमें आज लर्निंग के लिए मिली अबाउट इलेक्शन के हवाले से जो मैं बात कर रहा हूँ, अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो लोग जो हक पे डट गए, जो वो लोग खसारे में नहीं है जो हक पे डट गए। सबसे पहले तो हमें कहा गया कि ईमान वाले, तो ईमान इस चीज़ का कि हमें अल्लाह की ज़ात का ईमान होना चाहिए, अल्लाह की ज़ात पे यकीन होना चाहिए। याद रखिएगा, 3 यकीन, 3 बिलीव आपके अल्लाह की ज़ात पे होने चाहिए। सबसे पहला बिलीव, इस बात का बिलीव कि ज़िंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है। दूसरा बिलीव, इस बात का बिलीव कि रिज़्क अल्लाह की ज़ात ने देना है। तीसरा, इज्जत और जिल्लत अल्लाह की ज़ात ने देनी है, अच्छी सेहत अल्लाह की ज़ात देती है। ये 2-4 बिलीव हमें पक्का अल्लाह की ज़ात पे होने चाहिए। जो यकीन की राह पर चल पड़े उन्हें मंजिलों ने पनाह दी, और जो वसवसों में पड़ गए वो राह पर भटक रहे और भटक रहे हैं आज भी तहकीक करने वाले, मंजिल को पाके कामल यकीन वाले। तो हमारा ये बिलीव होना चाहिए अल्लाह की ज़ात पे कि रिज़्क अल्लाह ने देना है, ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है, अच्छी सेहत अल्लाह के हाथ में है और ये सारे मामला अल्लाह के हाथ में। अल्लाह के अंबिया पे ईमान लेके आए, कुरान पाक पे ईमान लेके आए, रोज़े आखिरत पे, रोज़े महशर पे हमें ईमान होना चाहिए कि आखिरत का दिन आना है और वहाँ पे हमारा हिसाब किताब होना है। यहाँ पे जो हमने गलत सही करना है उसका एंड पे जाके हमें रिजल्ट्स आने हैं, इस चीज़ का ईमान होना। उसके बाद ईमान होने के बाद, पुख्ता ईमान होने के बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नेक काम करने वाले, नेक अमल करने वाले। या हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम ये भी है कि हम खुद तो नेक हैं, अब मैं तो नमाज के लिए जा रहा हूँ लेकिन मेरा बेटा सोया हुआ है, मेरी बीवी सोई हुई है, मेरे घर में बच्चे सोए हुए हैं, भाई सोया हुआ है, बहन सोई हुई है। तो हमने सिर्फ खुद नमाज के लिए नहीं जाना होता, बल्कि लोगों को भी उसकी तबलीग करनी चाहिए, लोगों को भी इस्लाह करनी चाहिए, लोगों की नेकी की हिदायत करनी चाहिए। आपको पता है अल्लाह ताला ने अपने फरिश्तों को कहा कि जाओ फलां बस्ती के ऊपर जाके अजाब दे दो। तो फरिश्ते आए, आके देखा तो वहाँ पे कुछ अल्लाह के परहेजगार लोग भी थे। फरिश्ते वापस गए और जाके कहने लगे, बारी ताला आपके कुछ परहेजगार नेकुकार लोग भी हैं, क्या उनके ऊपर भी अजाब दे दें? तो अल्लाह ने कहा सबसे पहले मेरे उन परहेजगार लोगों के ऊपर अजाब दें, क्योंकि वो खुद तो परहेजगार थे, खुद तो नेक थे, लेकिन उन्होंने दूसरों को नेकी की हिदायत ही नहीं की। तो ये ना हो कहीं हम तो अच्छे काम करते रहे लेकिन हमारे बहन भाई, हमारे पेरेंट्स, हमारे बच्चे, हमारे फैमिली मेंबर्स, कहीं वो उनकी वजह से उनको नेकी की हिदायत ना करने की वजह से हमारे पर अजाब ना आ जाए। तो कोशिश किया करें, सिर्फ नेकी करनी नहीं होती बल्कि लोगों को नेकी की असलाह भी देनी होती है, लोगों को नेकी की हिदायत भी करनी होती है। तो आई होप सो कि आप समझ आ गई होगी इस पॉइंट की भी। तीसरा पॉइंट अब अल्लाह ने कहा कि वातवस्सौ बिल हक, वो लोग जो हक पे डटे रहे। हक ने लगाई तुम्हारे जुम्मे दोहरी जिम्मेदारियां, तड़पना है खुद भी और दूसरों को भी है तड़पाना। हमें जहाँ पे खुद भी हक पे डटना है, दूसरों को भी हक पे डटने की बात करनी है। तो पाकिस्तान के अंदर अब आपने खुद देखना है कि पाकिस्तान में कौन सा ऐसा लीडर है जो हक के लिए काम कर रहा है, कौन सा ऐसा लीडर है जो अपने ख़ानदान के लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपनी प्रॉपर्टी बनाने के लिए काम नहीं कर रहा, बल्कि वो मुसलमानों के लिए, इंसानों के लिए, वो लोगों के लिए, लोगों की भलाई के लिए काम कर रहा है। तो उसके लिए आप उसको वोट करें। अपने इर्द गिर्द माशरे में भी देखें, आप जहाँ के जो हल्का आपका है, जिस हल्के के अंदर आप
آپ لوگ ہیں. آپ دیکھیں وہاں پہ کون سا ایسا کینڈیڈیٹ ہے جس کو آپ نے ووٹ کرنا ہے, وہ لوگ اس نے لوگوں کا حق نہیں کھایا, وہ صحیح پرفیکٹ طریقے سے پاکستان میں بزنس کر رہا ہے, وہ گورنمنٹ آف پاکستان کو ٹیکس پے کر رہا ہے, اور آپ اس کو دیکھیے کہ وہ پڑھا لکھا ہے کہ نہیں. کل کو جب وہ الیکشن کے لیے وہ جب ہم اس کو چن لیتے ہیں اور وہ کینڈیڈیٹ جیت جاتا ہے, تو کیا وہ پارلیمنٹ ہاؤس میں جا کے لوگوں کے لیے غلط تو بل پاس نہیں کرے گا؟ کوئی ایسے بلوں کو تو پاس نہیں کرتا رہے گا جو ہمارے لیے, معاشرے کے لیے, لوگوں کے لیے, انسانوں کے لیے نقصان کا باعث ہوں. تو ہمیں ایسے کینڈیڈیٹ کو ہمیشہ چننا چاہیے جو لوگوں کے لیے, معاشرے کے لیے ٹھیک ہو, جو کریکٹر والا ہو, جو ہمیشہ مظلوم کے ساتھ کھڑا ہو, ظالم کے ساتھ کھڑا نہ ہو. کسی کسان کے بیٹے کو چودھری کے بیٹوں نے مارا تو وہ کسان نے پولیس کو کال کر دی, پولیس والے آئے, چودھری کے بیٹے کو لے گئے. چودھری کا تعلق منسٹر کے ساتھ تھا, اس نے منسٹر کو کال کی, جی میرے بیٹوں کو ایس ایچ او صاحب پکڑ کے لے گئے. تو ایس ایچ او صاحب کو کال آ گئی منسٹر کی, ایس ایچ او نے اس کے چودھری کے بیٹوں کو چھوڑ دیا. اب جو منسٹر صاحب تھے انہوں نے ایک لمحے کے لیے نہیں سوچا کہ یہ واقعہ ہوا کیا ہے, کس وجہ سے انہوں نے پکڑا, پولیس نے, کیا معاملہ ہوا تھا. تو منسٹر ظالم کے ساتھ کھڑا ہو گیا, منسٹر نے مظلوم کا ساتھ نہیں دیا. تو ہم کہیں ایسے بندے کو ووٹ تو نہیں کر رہے جو ہمیشہ ظالم کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے, مظلوم کے ساتھ کھڑا نہیں ہوتا. تو ہمیں ایسے لوگوں کو دیکھنا چاہیے, باشعور معاشرے میں باشعور لوگوں کو چننا چاہیے. اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے علاقے میں وزڈم ہو, شعور آئے, نوجوانوں کو روزگار ملے, تو کسی ایسے پرسن کو چنیے جو لوگوں کی بھلائی کی بات کرے, جس میں وزڈم ہو, جو معاشرے میں انصاف کرنے والا ہو. تو ایسے بندے کو چنیے. کسی مرد مجاہد نے پارلیمنٹ ہاؤس میں کھڑے ہو کے کہا تھا کہ چلتے ہیں دبے پاؤں. ایک طرف بہت زیادہ لوگ تھے, ایک طرف ایک رش تھا, ہجوم تھا, ایک طرف اکیلا محمد علی خان کھڑا کہنے لگا چلتے ہیں دبے پاؤں کہ کوئی جاگ نہ جائے, غلامی کے اسیروں کی یہی خاص ادا ہے. ارے ہوتی نہیں جو قوم حق بات پہ یکجا, اس قوم کا حق کمی فقط اس کی سزا ہے. اس نے حق پہ ڈٹنے کی بات کی, حق کی بات کی. میں حق پرستوں کے اس قبیل سے ہوں جو حق پہ ڈٹ گئے, اس لشکر قلیل سے ہوں. میں یوں ہی نہیں دستے گریباں زمانے سے, میں جس جگہ پہ کھڑا ہوں کسی دلیل سے ہوں. تو ہمیں ہمیشہ حق کے لیے ڈٹنا چاہیے. حق کے حوالے سے ہمارا دین کہتا ہے کہ اگر کسی جگہ پہ ظلم ہو رہا ہے, غلط ہو رہا ہے, تو آپ اس کو مسلس کے ساتھ روکیں, اپنی طاقت کے ساتھ روکیں, اپنی انرجی کے ساتھ روکیں. لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہ مسل سٹرونگ نہیں ہے, آپ طاقت سے اس کو روک نہیں سکتے, تو دین یہ کہتا ہے اپنے الفاظوں سے, اپنی کمیونیکیشن سے, اپنے الفاظوں سے آپ اس کو روکیں. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کمیونیکیشن بھی نہیں کر سکتے, آپ اچھے الفاظ بھی نہیں ہیں, آپ کی باتوں سے بھی وہ نہیں رکنے والا, تو دین یہ کہتا ہے کہ آپ اپنی تھنکنگ میں, اپنی سوچ میں اس کا برا بولیں, لیکن غلط کو کبھی صحیح تسلیم نہیں کرنا. لیکن ہمارے یہاں معاشرے میں ظلم ہو رہے ہیں, لوگ پاس سے گزر جاتے ہیں. ہمارے کچھ دن پہلے ریلیٹیو آئے ہوئے تھے یہاں گجرانوالہ کے اندر, تو راستے میں ان کو ڈاکوؤں نے, چوروں نے, 2-4 لڑکے آئے بائک پہ, انہوں نے لوٹ لیا. سر عام روڈ چل رہا ہے, صبح دن دوپہر 11 کا ٹائم ہے, وہ لوٹ رہے ہیں, اور پاس سے رکشہ بھی گزر رہا ہے, بائکس بھی گزر رہی ہیں, اور لوگ بھی گزر رہے ہیں, پیدل سفر کرنے والے بھی گزر رہے ہیں, گاڑیوں والے بھی گزر رہے ہیں, لیکن کوئی دھیان ہی نہیں دے رہا, ہر بندہ بھاگ رہا ہے. ہمارے معاشرے کے اندر غلط اسی وجہ سے ہوتا جا رہا ہے. ہمارے معاشرے میں سب سے بڑی ناکامی کی ریزن یہ ہے کہ کہیں غلط ہو رہا ہے تو ہم اس کے لیے کھڑے نہیں ہوتے, ہم ہمیشہ ظالم کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, مظلوم کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے. تو ووٹ کرتے وقت یہ لازمی سوچئے گا کہ آپ کو ووٹ کس کو کرنا ہے. ایک ایسے پرفیکٹ کینڈیڈیٹ کو ووٹ کیجئے گا جو کل کو آپ کے کام آ سکے, فیملی کے کام آ سکے, لوگوں کے, معاشرے کے, انسانوں کے, پاکستان کے کام آ سکے. پارلیمنٹ ہاؤس میں جا کے وہ بک نہ جائے, وہ کسی کے چند پیسوں کی وجہ سے اپنی پارٹی نہ بدل لے. ایسے لوگوں کو آپ نے ووٹ کرنا ہے, اور انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ آپ کسی اچھے انسان کو ووٹ کریں گے جو آپ کے لیے قرآن کی آیت کی, جیسے قرآن کی آیت نے ہمیں کہا کہ حق کے لیے آپ ڈٹ جائیں, حق جو ہو اس کے لیے کھڑے ہو جائیں, پھر کسی کی پرواہ نہ کریں, کسی فورس کی پرواہ نہ کریں, کسی پولیس کی پرواہ نہ کریں کہ آپ کے اوپر ظلم ہو جائے گا, آپ کو بند کر دیا جائے گا, آپ پہ کیس ہو جائے گا. ان چیزوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے, زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اسی آیت کے اندر کہ وَتَوَصَّوْا بِالصَّبْرِ, وہ لوگ جو صبر کرتے رہے, جن لوگوں نے صبر کیا. تو ہمیں صبر بھی کرنا چاہیے, صبر کا ہدایت بھی ہمیں قرآن پاک کی آیت نے صبر کی ہدایت بھی ہمیں کی ہے. تو یہ 4 چیزیں ہمارے لیے بہت اہم ہیں آج کی آیت میں جو کہ ہم نے ڈسکس کی. اور الیکشن کے حوالے سے ہمیشہ اچھے کینڈیڈیٹ کو چنیں. میں عمران خان کے ساتھ ہوں, میں عمران خان کو ووٹ کروں گا کیونکہ وہ حق ہے, وہ سچ ہے, وہ سچ کے لیے کھڑا ہے. ہم کھڑے ہیں ایمان کے ساتھ, ہم کھڑے ہیں عمران خان کے ساتھ, اور میں انشاءاللہ عمران خان کو ووٹ کروں گا. میں سرعام کہہ رہا ہوں, کیوں عمران خان ہی کیوں, وائی عمران خان, اس پہ انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو بناؤں گا کہ کیوں عمران خان ہی کیوں.
باقی کینڈیڈیٹ بھی ہیں, باقی لوگ کیوں نہیں ہیں, تو اس پہ بھی ہم انشاءاللہ نیکسٹ بات کریں گے. لیکن آپ کے لیے آج کی ویڈیو جو میں نے بنائی ہے, آپ آئی ہوپس ہو کہ آپ اس پہ عمل کریں گے انشاءاللہ, اور آپ اس کے لیے جو ہے نا وہ کوشش کریں گے, آپ ایک اچھے کینڈیڈیٹ کو ووٹ کریں گے. وش یو بیسٹ آف لک. مجھے امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو یہ آپ کو پسند آئی ہوگی, اور آپ انشاءاللہ اپنے دوستوں ساتھ بھی شیئر کریں گے. اس کو لائک کیجیے گا, فالو کیجیے گا. وش یو بیسٹ آف لک. پاکستان زندہ باد.